Interesting. Nara Risalat. Ya Resulallah. Nara Risalat. Ya Resulallah. Nara Hedari. Ya. Nara. Malah huzunda gidi set selam bir daha. Hedari. Kalantar salavat pari cenab-ı Hüseyin. Hüseyiniyet. Zindabad. Hüseyiniyet. Zindabad. Yazidiyet. Zindabad. Yazidiyet. Zindabad. اللہم صلی اللہ چونکہ جنریٹر کا کافی شور ہے لیکن ماشاءاللہ آپ میرے ساتھ متن گوش ہیں یہ امتحانات ہوتے رہتے ہیں کون ہے سیدہ جو سورہ کوثر ہے اس لیے تم مسلمانوں آج تک تمہیں سمجھ نہیں ہے مجھے زور لگانے کی ضرورت نہیں کیونکہ آپ ذہن تشریف فرمائے اب مجھے پتا چلا میرے مولا کا لقب ساقی کوثر کیوں ہے ہائے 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 نہیں غور کیا کیونکہ ساجہ ہے کوثر اللہ اور شوہر ہے ساقی کوثر اور اس کے پیمانوں کا نام ہے حسن اور حسین سلوات پڑھ گیا محمد تعال جناب سیدہ آپ کو سلامت میں بڑا سوچا کرتا تھا قبلہ بہت سوچا کرتا تھا نبی صاحب کہ میرے رسول جب بھی سیدہ تشریف لاتی تو میرے نبی کھڑے کیوں ہوتے تھے ویسے مسلمان بھائیوں ناراض نہ ہونا میرے اہل سنت بھائی بیٹھے ہیں بڑی محبت سے حافظ صاحب کی بلاوالا آپ کو سامنے رکھے مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ آپ نبی کی چار بیٹیاں بنائیں یا چار سو بنائیں ہمیں اس سے غرض نہیں مجھے تو صرف اتنا بتا دو سیدہ کے علاوہ دکھاؤ نبی کسی بیٹی کے لیے کھڑا ہوا جو نہیں فرمائی آپ نے سلوات پڑھی آل محمد کا اکلوتی بطول بسم اللہ جیو میرا بیٹا حیدری کل بھی اکلوتی بطول تھی فاطمہ آئے بھی اکلوتی بطول ہے فاطمہ مریم بھی بطول ہے لو آپ کا مزاج مل گیا ماشاءاللہ مریم بھی بطول ہے زہرا بھی بطول ہے لیکن دونوں کے بطول ہونے میں اتنا فرق ہے جتنا آپ اور عبادت میں ہے بطول اسے کہتے ہیں جو زندگی کے ایک لمحے میں بھی کبھی نجس نہ رہی ہو جس نے سمجھ کے نہ بولا وہ جانے نہیں جانے تو پھر مجھے جملہ کہنے دو مریم بھی بطول فاطمہ بھی بطول لیکن شوہر کے بغیر بطول ہونا اور بات ہے علی کی سجا ہو کر حسن کی ماں ہو کر بطول رہنا اور بات ہے جیو حیدری مولا آپ کے سامنے رکھے مولا سب سلوات پڑھی آل محمد میری بی بی آپ کے سامنے رکھے اس خادم نے سما ٹی وی پر بیٹھ کر تین لفظان کو یہ جملہ کہا تھا جی بسم اللہ مولا آپ کے سامنے رکھے پاک بی بی آپ کے سامنے رکھے میرے شہر لاہور کے ان مجاہدوں کو سلام رکھے اللہ ان باتی سنگتوں کو سلام رکھے اپنے ممبروں پہ پڑھ کے مارنا بڑا آسان ہے میں نے سما ٹی وی پر یہ تاریخی جملہ کہا تھا کہ مجھے تو آج پتا چلا علی بھی بطول کی وجہ سے کعبے میں آئے ایسے ملائک عالم پہ میرا سلام ہو ابھی میں بات کی وضاحت نہیں کر سکا جناب علی علیہ السلام کا کعبے میں آنا بوجہ جناب بطول ہے تین علتیں ہیں علی کی کعبے میں آنے کی لیکن میں تھوڑی سی اپنے عقیدے کی وضاحت کر دوں کیونکہ کرامت بس حیدری حکمت کا نام نہیں فیصلے کا نام ہے میں جہاں جاتا ہوں اپنا عقیدہ پیش کر دو میں نے تھوڑی آواز کھول آپ کا ساؤنڈ خراب ہو تو رقم مجھ سے لے لینا جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اللہ پہاڑ کی اس دھرتی کو سلامت رکھے علی کا کعبے میں آنا علی کی عزت نہیں یہ کعبے کی عزت ہے کہ اس میں علی آیا نہیں مال کیا چمرے پاس یہ کعبے کی عزت ہے کہ اس میں علی آیا پہلی وجہ کعبے میں آنے کی صرف دو علتیں پیار کر کے پھر جناب سیدہ پیار پہلی دو وجہ کعبے میں آنے کی احسان ابو طالب کا قرض جو شیعہ بیٹھے وہ بولے جو باقی بیٹھے چیزیں بولے یا نہ بولے اس کی مرضی قرآن نے ارشاد فرمایا حل چلا الحسان الحسان احسان کا بدلہ احسان ہے اسی سورہ وضحا میں اللہ نے ارشاد فرمایا الم یجدک یتیما فآوی حبیب یاد کرو جب آپ یتیم رہ گئے تھے جب آپ یتیم رہ گئے تھے ہم نے آپ کو اپنا گھر ادا کیا میرے مالک تیرا گھر تو کعبہ تھا
پھر تو نے محمد کو کعبہ کیوں نہیں دیا؟ کہا میں نے ابو طالب کی ذمہ داری لگائی، ابو طالب کعبہ میرا ہے، دلیل تو بن جا۔ جو نہیں ابو طالب کی تھی، اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا الجزاء الاحسان الا الاحسان، جس کی ماں نے نادی علی پڑھ کر شیر پلایا ہے، جس کے سینے پہ ابو طالب کا احسان ہے، تمہاری آوازیں جنت المعلا تک پہنچنی چاہیے۔ اللہ نے کہا احسان کا بدلہ احسان ہے، ابو طالب تو نے میرے نبی کو اپنا گھر دیا ہے، میں تیرے علی کو اپنا۔ مولا آپ کو سامنے کمیل زحمت دے دوں گا، پہلی علت بابا جائے احسان ابو طالب علیہ السلام، دوسری علت قبلہ یہ لفظ علت کو ہم تو نہیں سمجھتے، یہ خواص سمجھتے ہیں۔ میں نے 18 برس الحمدللہ علماء حقہ کے نالائن اٹھائے ہیں اور میں اپنی ریسپانسبلٹی کو جانتا ہوں۔ دوسری علت، اللہ کو اپنے علی سے اتنی محبت تھی، اتنی محبت تھی کہ اللہ چاہتا ہی نہیں تھا پھر کوئی کہے کہ میں علی ہوں۔ نا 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 نا، سب نے نہیں سمجھا، سب نے نہیں سمجھا۔ فرعون ایک، شداد دو، نمرود تین، انہوں نے اللہ کے بعد معاذ اللہ اللہ ہونے کا دعویٰ کیا، کیا کہ نہیں؟ اس وقت کے مسلمہ کذاب سے لے کر قیامت تک جھوٹے مدعیان نبوتوں نے نبی ہونے کا دعویٰ کیا۔ مجھے نہیں پتا آپ کس حکمت میں خاموش ہیں، لیکن میں نے اپنے کلیجہ دینا ہے، اس لیے کہ رزق حلال نیاز حسین سے بڑا کوئی رزق حلال نہیں ہے، حلال کر کے جاؤں گا۔ توجہ، لوگوں نے خدائی کے بھی دعوے کیے، لوگوں نے نبوتوں کے بھی دعوے کیے، آسمان سے لے کے زمین تک، زمین سے لے کے کائنات تک، کسی منحوس ماں کا بیٹا دکھاؤ جس نے علی ہونے کا دعویٰ کیا۔ ہائے نہیں غور کیا سبرے پر، دکھاؤ کسی نے۔ انجو بھائی والا سامر کے بڑا تھوڑے باز کو، اگر علی ہونے کے دعویٰ کیا، یہاں تک سوال تھا، اب میں جواب دینے لگا ہوں، اب جواب دینے لگا ہوں، کیوں نہیں کیا؟ میرے مالک علی بندہ ہے، تو اللہ ہے، تو محبود ہے، علی عبد ہے، تو مسجود ہے، علی ساجد ہے۔ لوگوں نے اللہ ہونے کا دعویٰ کر دیا، نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا، علی ہونے کا دعویٰ کیوں نہیں کیا؟ اللہ نے کہا میں نے شرط ہی ایسی رکھی ہے، کوئی علی ہونے کا دعویٰ کر ہی نہیں سکتا۔ علی ہونے کی کم از کم شرط ہی یہ ہے، علی کہتے اسے ہے جو آئے بھی اللہ کے گھر سے، جو جائے بھی اللہ کے گھر سے۔ آئے ہائے ہائے، جیو میرے شہزادے، آئے علی سبا کے ساتھ دل بولا، ہاتھ اٹھاؤ جس کا ہے، زمین بولی فرق بولا۔ آپ کو سمجھ رکھے، علی کہتے اسے ہیں جو آئے بھی اللہ کے گھر سے۔ لوگ اللہ کے گھر سے چلے تو گئے، اب تک مسجدوں سے شہید ہو رہے ہیں، لیکن علی سے پہلے میرے مولا کائنات کے بعد۔ میرا جملہ بھی ذہن میں ہے۔ اب تیسری لفظ، علی کعبے میں آئے بطول کی وجہ سے۔ اب آپ کے لیے رسم مانگے، اب آپ کو حق کے شریف قبلہ نقوی صاحب سے لے کر ہر مومن تک آپ کو حق بس تمیز احمد نہیں دوں گا، شاید اس کے بعد فضائل کا آخری جملہ ہو، کہ آپ نے یہ کیسے کیا کہ فاطمہ کی وجہ سے علی کعبے میں آئے۔ میں بتاتا ہوں، جب یہ سورہ النجم کا جو نزول ہے نا، یہ تارا ٹوٹنے کا ہے، مکہ کے پڑے پڑے بکلیوں کی اولادیں میرے مصطفیٰ کے پاس گئی، یا رسول اللہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی رحمت ہمارے گھر بھی آ جائے۔ نبی نے کہا خاموش، بیٹیاں دفن کرنے والے اور سود خوروں کی اولادوں، فاطمہ بیٹی میری ہے، مگر فیصلہ خدا کا ہوگا۔ آئے ہائے ہائے، کوئی ہے سمجھنے والا؟ بیٹی میری ہے، اپنے دعوے پہ چار آیتیں نہ پڑھوں تو باپ کو کبھی نہیں ہوتی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما وما قسم ہے تارے کی جب وہ ٹوٹا۔ یا اللہ، یہ تارے کے ٹوٹنے کی قسم کیوں کھا رہا ہے؟ کیا تمہیں یاد نہیں؟ مکہ کے لوگوں نے کہا کہ ہم کیسے مانے جی کہ فاطمہ کے حق کا فیصلہ اللہ کرے گا؟ فوراً وہی آئی، میری طرف دیکھنا، میرے حبیب اعلان کر دے، کل جس کی حویلی میں ستارہ اترے گا، جو ملا تھا کہ اس سے بات نہیں ہے، کل جس کی حویلی میں ستارہ اترے گا،
فاطمہ کا نکاح وہاں ہوگا. بڑے بڑے رضی اللہ قرآن کے واسطے دیتے رہے کہ ستارہ ہمارے یہاں اتر آئے, لیکن ستارے نے نہ ایرا دیکھا نہ وغیرہ دیکھا. ابو طالب کی تعلیم میں ادھر ستارہ اترا ادھر زارا کی تسبیح مکمل ہو گئی. جناب سید آپ کو سلام رکھے. یہ مجمع نہیں ہے, آئیے اخلاق بھائی, مجمع مداریوں کے ہوتے ہیں. ابھی تک سوال باقی ہے. علی آئے ہیں کعبے میں بوجہ بطول. حضور ہاں میری تائید فرمائی ہے, میرے بڑے بھائی بھی ہیں اور میرے قابل احترام ہیں, اور سب سے بڑی بات ہے کہ آپ سید زادے ہیں. یہ جو مولوی دن رات ہمیں پکھنڈی لگا رہے, معراج پہ بلایا اللہ نے نبی کو سیر کروانے کے لیے, ابے عقل کے یتیموں, ابو جہل کی یونیورسٹی کے سٹپڈ لوگوں, اونٹ اور اونٹنی میں تمیز نہ کرنے والوں کی اولادوں, بدھ کو چوبہ پڑھانے والوں, شہر اسے کرائی جاتی ہے جس نے دیکھا نہ ہو, تو جس کی جوتی کے صدقے ساری کائنات میں نہیں ہو. ارے ہائے نہیں غور کیا, چونکہ اللہ اور نبی کا راز ہے فاطمہ. اللہ میں جملے بدلوں, توحید اور رسالت کے درمیان جو حجاب جلی و الخفی ہے اس حجاب کے نام ہے سیدہ. میرے نبی نے رات کی نماز میں عرض کیا, یہ خاموشی نہیں پالنے والے, یہ مکی یہ مدری میرے دروازے پر آتے ہیں سید کا سوال لے کر. بولا مجھ سے اونچا کوئی گھر نہیں, یہ خاموشی نہیں مجھ سے اونچا کوئی گھر نہیں, میرے گھر جیسا کسی کا در نہیں. گاؤں کا چودھری بھی ہو نا تو کمی کے گھر بیٹیاں نہیں دیتا, حالانکہ غیر معصوم ہے ہم جیسا ہے, مگر کمی کو بیٹی نہیں دیتا, اس لیے کہ وہ کہتے ہیں میں بڑا چودھری ہوں. اللہ نے فرمایا حبیب فکر نہ کر, تجھ سے بڑا کوئی گھر نہیں ہے نا. ہاں مولا کہ میں وعدہ کرتا ہوں بیٹی تیرے گھر کی ہوگی. جو نہیں سمجھا وہ نہ بولے, بیٹی تیرے گھر کی ہوگی. جیو میرا بیٹا, ہائے داری اور سلامت ہو, اللہ یہ عزیز چہرہ سلامت رکھے. بیٹی تیرے گھر کی ہوگی, بیٹا میرے گھر کا ہوگا. نہ خدا سے بڑا کوئی گھر ہے, نہ علی سے بڑا کوئی امام ہے. ہائے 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 نارا ہائے داری. آخری جملہ, ماشاء اللہ آپ نے جتنی دعا تو دعا دی, میری بیوی آپ کو سلام رکھے, لیکن میں نے کوئی بھی بات اللہ کے قرآن سے ہٹ کے نہیں کی. آخری بات کرنے لگا ہوں اور آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں, تاکہ میں آپ کے درمیان اور دستر خان کا بھی اہتمام ہے تو میں اپنے پیارے مومنین بھائیوں کو بٹھائے نہ رکھوں. حضور جملہ کہہ رہا ہوں, پھر قرآن کی آیت ہے, اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے سورہ رات 13 سپارہ آخری آیت, قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب. حبیب تیری گواہی کے لیے ایک اللہ کافی ہے, اور وہ کافی ہے جو کل کتاب کا عالم ہے. آئے آئے بولو تو صحیح نا. ایک جملہ میں ضرور کہنا چاہتا ہوں پیغام کے طور پر, بڑا تھوڑی آواز کھول اس دفعہ سما ٹی وی, میں ایڈریس دے رہا ہوں میرے بچہ 19 رمضان سما ٹی وی کتب آن لائن, اس میں قیامت با سیدین الیکٹرانکس میڈیا میں پہلی مرتبہ یہ چیلنج کیا ہے کہ مسلمانوں آج کہتے ہو 10 سال کی عمر میں علی نے اسلام قبول کیا تھا, چاہے لو کبھی اسلام نے بھی اسلام قبول کیا ہے. آئے ہائے بولو نہ بولو کبھی اسلام, توجہ سلوات پڑھ گئے. میں نے کہا خود ہی آپ کہتے ہیں, آپ کی تاریخیں بیان کر رہی ہیں کہ 3 دن کے تھے علی, ٹھیک ہے بھائی جان, ظاہری طور پر 3 دن کے علی تھے, ورنہ آدم نہیں تھا جب سے یہ علی ولی اللہ تھا. میرا عقیدہ سن لو, میں علی ولی اللہ کو عجب مانتا ہوں. اینڈ ناؤ یور ایگزامینیشن, اللہ کا نام لینے سے پتا نہیں چلتا کون مومن ہے کون منافق, نبی کا نام لینے سے پتا نہیں چلتا کون مومن ہے کون منافق.
سلام ابو طالب کے عظیم بیٹے پر، علی کی فدایت آتے چہرے گل بھی جاتے ہیں، چہرے کھل بھی جاتے ہیں۔ ہائے ہائے تجو ہے نا نعرہ حیدری۔ جناب سیدہ سامنے تھے، مجھے جملہ کہنے دو، خود ہی تمہاری تاریخ کہ تین دن کے تھے علی، کہ میرے اہل سنت بھائی بیٹھے نا حافظ صاحب قبلہ اور آپ اسلام رکھے، میں ہمیشہ اہل سنت سے پیار کرتا ہوں، میری دشمنی کسی اہل سنت سے نہیں، کیونکہ یہ یا رسول اللہ والے ہیں، یا علی والے ہیں، مزار پرست ہیں، نیاز پرست ہیں، مولا پرست ہیں۔ میری دشمنی نبی کے دشمنوں سے ہے، میری دشمنی آل محمد کے فضائل میں نقص نکالنے والوں سے ہے۔ جو پیچھے میرے بھائی بیٹھے باپ بھی آپ کے سامنے رکھے، خود انہوں نے ہسٹری میں لکھا، ماجد بھائی میں سفر کرتا ہوں، میری بیوی جانتی ہے، لیکن کلیجہ رکھنے لگا ہوں کہ تین دن کے علی تھے جب نبی نے منہ میں زبان دی، اگر یہ جملے نہ ہو سما پاس میری سنا کو لیے۔ میں نے کہا مسلمانوں سوچو، نبی کی زبان چوسنے کے بعد بھی پھر بھی علی 10 سال تک کافر رہا، اوئے ہائے کوئی ہے جملہ سمجھنے والا؟ اس سے بڑا اور تاریخ کیا تھاندنی کرو گی؟ محمد اہل ذات محمد علی علیہ السلام، بلند سے بلند تر سلام۔ مولا آپ کو سلام دیجیے حضور، میری ڈیوٹی مکھا ملو، میں نے وعدہ کیا تھا میں لمبا نہیں پڑوں گا۔ تو جو فرما رہے تین دن کی علی کے منہ میں نبی نے زبان دی، تو نبی کی زبان چوسنے کے بعد بھی اگر 10 سال تک نقل کفر کفر نہ باشد، علی مسلمان نہیں تھا تو پھر کون تھا مسلمان؟ مسلمانوں کو تین باپ ہی ملے ہیں کافر کہنے کے لیے، یا ابراہیم کا باپ کافر، یا نعوذ باللہ نبی کا باپ کافر، یا نعوذ باللہ علی کا باپ کافر، باقی سب کے مسلمان تھے۔ پتہ نہیں کو غور کر رہے کہ نہیں، تو اگر آل ابراہیم پہ تحقیق ہو سکتی ہے، یا تو مسلمانوں آپ کے نام تباس اپنا نتیجہ دینے لگا ہے، یا تو آج کے بعد آپ نماز میں درود نہ پڑھو کہ اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہ درود و سلام ہو محمد پر اور اس کی آل پر، جس نے ابراہیم اور اس کی آل پر ہے عدل سے بتا، یہ آل ابراہیم میں عمران آتا ہے یا ابو سفیان نبی کا باپ؟ میں پڑھتا ہوں آخری فضائل کا جملہ، کون ہے علی جس کا باپ ابو طالب، ابو طالب کا باپ عبد المطلب، عبد المطلب کے باپ ہاشم، ہاشم کے باپ مناف، مناف کے باپ کسا، کسا کے باپ کعب، کعب کے باپ نبی، نبی کے باپ غالب، غالب کے باپ فہر، فہر کے باپ مالک، مالک کے باپ کتار، کتار کے باپ عدنان، عدنان کے باپ اسماعیل، اسماعیل کے باپ ابراہیم، نیچے آ علی کے بیٹا حسن، حسن کے بھائی حسین، حسین کے بیٹا سجاد، سجاد کے بیٹا باقر، باقر کے بیٹا جعفر، جعفر کے بیٹا قاسم، قاسم کے بیٹا رضا، رضا کے بیٹا تقی، تقی کے بیٹا نقی، نقی کے بیٹا عسکری، عسکری کے بیٹا مادی۔ بس آپ میں اور ہم میں فرق کی یہی ہے، آپ نے اسے مانا جو غلام ابن غلام ہے، ہم نے انہیں مانا جو امام ابن امام ہے۔ مولا آپ کو سلامت، ایک بلند تر سلوات پڑھیے خانہ مجھے۔ بس دوستو یہی وہ گھرانہ ہے جس گھرانے سے طہارت ملی، شجاعت ملی، رفعت ملی، عزت ملی، قرآن اسی گھرانے سے ملا، تورات اسی گھرانے سے، زبور اسی گھرانے سے۔ ابھی میرے بھائی قبلہ سید اخلاق جعفری صاحب، ان کے ساتھ زیادہ میرا شاگرد بولا، زندگی سے سلامتی داخل فرمائے، میرے بیٹے کی زبان میں تاثیر دے، ذیشان کی مولا زبان میں تاثیر دے۔ مسلمانوں کوئی ہے ایسا مسلمان جو یہ کہتا ہوں کہ ہمیں آل محمد نے کچھ نہیں دیا؟ سب کچھ تجھے آل محمد نے کیا ہے، تم نے کیا دیا؟ محمد نے کاغذ اور قلم مانگا، تم نے ہزیان کہہ دیا، اس کی بیٹی نے 4 گھنٹے کھڑے ہو کر
بابا کے دربار میں حق مانگا تم نے اس کا پہلو زخمی کر دیا. جب تک نہیں رو سکا اسی نبی کی مقدس نواسی جناب زینب عالیہ نے کربلا سے لے کے شام تک چادر مانگی, مسلمانوں تم نے نہیں دی. اور آخری جملہ نہیں, قیامت ہے اسی کی پوتی کے لیے جو 4 سال کی بتول ہے. سکینہ شام کے زندان میں مر گئی, سجاد نے کفن مانگا تم نے نہیں دیا. اللہ تمہاری بیٹیوں کا پردہ سلامت رکھے. میرا دل چاہ رہا ہے میں بڑی بیٹی کے مصائب کیا پڑوں گا, میرا دل چاہتا ہے اس خاندان کی سب سے چھوٹی بتول پر 4 جملے پڑھوں بڑے ادب و احترام کے ساتھ. جی بسم اللہ. رونا ہے ٹھیک ہے, نہ ہے جی قبلہ. میرے بزرگ فرما رہے چھپا جی یہ بتا کہ چھوٹی بتول کے لیے کفن مانگا. میرے پیارے مسلمان بھائیو میں آپ کو لڑانے نہیں آیا, آؤ میں بتاؤں ہم روتے کیوں ہیں. اللہ سے آزادی کے درجات میں بلندی فرمائے. بھائی انجم رضا صاحب کی والدہ کو بلندی فرمائے. مگر جملہ سن لینا, آپ کو یاد ہے 2 ماہ پہلے نیوزی لینڈ میں مسجد میں حملہ ہوا ایسے ہی ہے جس میں 50 نمازی شہید ہو گئے. مجھے مسلک پہ بحث نہیں کر رہا, وہ اللہ کے نمازی تھے وہ شہید ہو گئے. ان میں ایک پاکستانی شہید ہوا جس کا نام تھا نعیم اسلم, اس کی 7 سال کی بیٹی ہے آمنہ. ابھی نیٹ پہ سرچ کرو آپ کو مل جائے. عمران خان نے اس سے پوچھا بیٹا تیرا بابا شہید ہو گیا ہے پردیش میں, تجھے کیا چاہیے؟ اتنی دولت اتنی زمین؟ اسے کہا نہیں خان صاحب مجھے کچھ نہیں چاہیے, بس ابو کا چہرہ دکھا دو. جسے سمجھ آئیے وہ ہے کرے, جسے سمجھ آئیے وہ ہے کرے, بس ایک مرتبہ دفن ہونے سے پہلے مجھے میرے ابو کا چہرہ دکھا دے. عمران خان نے فوراً ایف آئی اے کو حکام کو کیا کہ بچی کا فارم بناؤ اسے نیوزی لینڈ بھیجو. تاریخ لکھ دی ہے مسلمانوں, انگریز فورس دے کر بچی کو دور چلی گئی. انہوں کا جنازہ چھوڑ دو, پتہ نہیں بیٹی نے بابا پہ کیا بیان کرنا ہے. اب بھی کہتے ہم روتے کیوں ہیں, میں غیرت سر میں چلا رہا تھا. 4 سال کی سگیرہ ہاتھ جوڑ کے کہتی تھی وہ نام اور میرا بابا غریب ہے. وہاں کسی کی غیرت نہیں جاگی. اللہ کی بیٹی کا پردہ سلامت, نثار پارٹی کو مرا سلامت. میں نے ہمیشہ دیکھا آپ کو ماتم کرتے ہوئے. میں 2-4 جملے اور آپ سے سلام کر رہا ہوں. مسلمانوں آج 1400 سال کے بعد ایک نمازی کی بیٹی کو اس کے باپ کا چہرہ دکھنے دیا, کیا جرم تھا سکینہ کا؟ کربلا سے لے کے شام تک شمر سے تازیانے کھا کھا کر, حضور مجھے آپ نے حکم کیا ہے, تازیانے کھا کھا کر ایک ہی جملہ کہہ رہی, شمر تو نے مار لیا ہے نا؟ ہاں سکینہ, ایک دفعہ بابا کا سر دے دے. اللہ اس مقبول مجلس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. شاعر محمد کراچی سے رو رہے ہیں, اللہ تمہاری بیٹیوں کا پردہ سام رکھے. 36 شہر 72 موڑ 144 کری. میں نے یہ سمجھا دیا نا تو میرے آنے کی آج کی اس چھوٹی سی ڈیوٹی کو میری آقا زادی قبول فرما. پھر جملہ ریپیٹ کرو, 36 شہر 72 موڑ 144 کری. جتنے میرے سنی بھائی بیٹھے, میری جان ہو تم میرے نبی کا غلام ہو تم, اگر سنی کی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت پاس کی بیٹی, اگر اس علاقے میں وہابی کی بیٹی سن رہی ہے وہ بھی کرامت پاس کی بیٹی, جو بندہ کمزور دل ہے اڑ کے چلا جائے. خدا لعنت کرے حارس بن نوفل کمینے پر, اسے 11 محرم کو شمر نے ایک تازیانہ دیا, کہا تو نے کچھ نہیں کرنا, کیا کرنا کیا ہے؟ کہا جو سجاد کی رسی میں بچی بندی ہوئی ہے نا, یہ جب سونے لگے تو نے تازیانہ مار کر اسے جگانا ہے. اللہ تمہاری بیٹیوں کے پردے سلامت رکھے. کیا گریہ ہو رہا, اس سے بڑا ہے کہ ظلم مسلمانوں. کبھی آپ نے چھوٹے بچے کو سوتے ہوئے دیکھا ہو؟ ہاں میرا بیٹا جب اسے نیند آتی ہے نا, آخری جملے کہہ رہا ہوں, اللہ بیٹی کا پردہ سامنے رکھے. جو ہائے کر رہا ہے بی بی اسے بھی سلامت, جو نہیں کر سکا بی بی اسے بھی سلامت رکھے. لیکن ایک بات یاد رکھنا, پوری کربلا میں 2 شہادتیں ایسی ہیں جس پر کوئی نانا روئے
تو ایک کا دکھ زینب کو ہوتا ہے، نے غور کیا، اور دوسری شہادت کا دکھ جناب حسین کو ہوتا ہے، پوچھو کون سی؟ اکبر بھی شہادت پہ نارو تو زینب روتی ہے، شکینہ کی شہادت پہ نارو تو حسین روتا ہے۔ آخری جملہ اور سلام کر رہا ہوں، جتنے سادات بیٹھے ہیں ذرا زحمت کیجیے ہاتھ اٹھائیں، جتنے صحیح، جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، جی بسم اللہ، میں داغاری کروں تو جناب زینب کے لیے، جتنے سید بیٹھے ہیں نا مجھے معاف کرے گی، آج جتنے عزادار بیٹھے ہیں نا مجھے وہ معاف کرے گے۔ میں نے ماجد 24 سال میں یہ جملہ نہیں پڑھا جو آج پڑھنے لگا ہوں۔ ایک شہر آیا ہے جو شیعہ کے بچوں کو بھی نہیں بھولے گا، اس شہر، میرے پیارے بھائی، اس شہر کا نام ہے اسکلان۔ کیا ہے میرے بچوں؟ اسکلان۔ یہ عیسائیوں کی بستی تھی، عیسائی کی بیٹی نے کہا، بابا یہ خاموشی نہیں ہے، بابا میں نے قیدیوں کا تماشا دیکھنا ہے، آج ہمارے شہر میں قیدی آ رہے ہیں۔ عیسائی کہتے خبردار بیٹی، حضرت عیسیٰ کا فرمان ہے، خبردار بیٹی، حضرت عیسیٰ کا فرمان ہے، کسی بے گناہ قیدی کا تماشا نہیں دیکھنا۔ کہا بابا ہر بندے نے نیا لباس پہنا ہوا ہے، ہر بندہ پتھر لے کے جا رہا ہے، پتہ نہیں کون روئے گا کون نہیں روئے گا۔ عیسائی کہتے پھر جا کر میں دیکھ کے آتا ہوں۔ عیسائی نے ایک نئی چادر لی اور اپنی بیٹی کے سر پہ یوں اوڑھے، یہ خاموشی نہیں ہے، قیامت آ جائے گی جب میں کہوں گا، اور دیکھ کے کہتے بیٹا تو نے سر سے چادر بھی نہیں اتارنی اور بازار میں بھی نہیں آنا۔ بھائی مجھے بی بی کی قسم، بہت مقبول مجلس، جب عیسائی باہر آیا نا اس نے ماحول دیکھا، کچھ بیویاں ہیں، یہ خاموشی نہیں ہے، کچھ بیویاں ہیں جن کے ہاتھ یہاں بندے ہیں۔ عیسائی نے دیکھا ایک نیزے پر 6 مہینے کا بچہ ہے جسے نہیں رونا آتا، اس کا اپنا نصیب۔ عیسائی نے جیسے ہی غور سے دیکھا تو حسین کی آواز آ رہی تھی، بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذھب عنک۔ عیسائی بھاگتا آیا، سجاد کو کہتے ہیں قیدی کیا اس نے قرآن حسین سے سیکھا ہے؟ کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا اس شہید، آخری جملہ، کیا اس شہید نے قرآن حسین سے سیکھا ہے؟ میرے مولا سجاد کی آنکھیں برسی، کہا عیسائی تجھے کیا لگتا ہے؟ کہتا اس کا بالکل لہجہ زہرا کے بیٹے جیسا ہے۔ میرے مولا رو کے فرماتے ہیں، عیسائی یہ جو نیزے پہ قرآن پڑھ رہا ہے نا، یہ اسی کا بیٹا ہے جو مباہلہ میں آئی تھی۔ خاموشی نہیں ہے، میں اس لیے ایسا پڑھ رہا ہوں کہ میں پوری بات پڑھ سکوں۔ عیسائی کہتے ہیں اچھا یہ حسین ہے۔ ابھی عیسائی نے اشارہ کرنا چاہا تھا کہ سجاد کی آواز آئی، آنکھیں بند کر، جو اونٹ پہ قرآن پڑھ رہی ہے یہ زہرا ہے، زہرا ہے۔ آخری جملہ میرے بچوں، اب میں کہنے دیکھ بیٹا آواز کھول، عیسائی گھر بھاگا آیا، آ کے کہتے بیٹا سر سے چادر اتار، کہتی ابھی تو کہہ رہی تھی بازار میں نہیں آنا، ابھی کہہ رہا ہے کہ چادر اتار، کہتے جلدی باہر آ، اس کے سر پہ چادر نہیں ہے جس کی ماں موبائل میں آئی تھی، اللہ جانے تو روئے نہ روئے، اس نے بیٹی سے کہا یہ چادر سجینہ کے سر پہ دے۔ مر گئی زندان میں سکینہ۔ بچوں میں نے کہہ دیا، تم نے سن لیا، سجاد نے بہن کا نشہ ہاتھوں پہ اٹھایا، یہ ہے وہ جملہ جو آج کہنے آیا ہوں، بس ہو گئے بچے کے مسائل۔ اور شام کے بازار میں آ کر ایک جملہ کہا، لوگو ایک سید زادی مر گئی ہے، بس جسے نہیں سمجھ آئی اس کو کوئی بات نہیں، جسے سمجھ آئی ہے وہ ہے حسین۔ کہہ لے آخری جملہ کہہ رہا ہوں، شیعوں مجھے زینب کی عزت کی قسم ہے، میرے سنی بھائیوں قیامت کے روز ہر کوئی کفر سے اٹھے گا،
اللہ کرے میں جملہ پڑھ سکوں، قیامت کے روز ہر کوئی کفن سے اٹھے گا، دو ہستیاں جو بے کفن اٹھے گی، ایک حسین جس کا کفن نہیں ہوگا، ایک چار سال کی سکینہ۔ اللهم تقبل منا انك انت الغفور الرحيم۔ جی ماتمداری ہونی ہے۔ اچھا جی بسم اللہ۔ میرے بال خالق، اس عظیم مجلس کا صدقہ میرے بھائی جناب انجم رضا صاحب سید زادے کی والد محترمہ کی درجات پہ بلند فرما۔ میرے مال خالق جو بیمار ہیں انہیں صحت کلی عطا فرما۔ میرے مال خالق جن کے مکان نہیں، تو جب بی بی زینب کی لا مکانی کا واسطہ روتے ہوئے دعا مانگا کرو، بڑی منظور مجلس ہے۔ نوح خان بھائی بھی آ رہے ہیں لیکن روتے ہوئے دعا مانگو۔ میرے مال خالق جن کے اپنے مکان نہیں انہیں مکان عطا فرما۔ میرے مالک مرنے سے پہلے وہ بازار دکھا جہاں کونیوں کے پھل شرابیوں کے مجمع سے گزرتی رہی۔ میرے مالک خالق جن کی اولاد نرینا نے انہیں اولاد نرینا عطا فرما۔ جن کی ہماری ایک بیٹی بیمار ہے، مولا تجھے اس بیمارہ کا واسطہ، جس کے چہرے کا رنگ شمر کے تماشوں سے تبدیل ہو گیا، میرے مال خالق میرے ان بچوں کی دعاؤں کو قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا برحمتک یا الرحمن الرحیم۔ اللهم صل علی محمد وآل محمد۔